बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शेख वकास अकरम साहब को आज पकड़ लिया जी मैंने, और पता नहीं किसी काम पे जा रहे थे ये, लेकिन आई रिक्वेस्टेड हिम कि बड़ा अरसा हो गया, आप मेरे साथ जरा वॉक भी कर लें, क्योंकि हम दोनों ने जरा वेट भी पुट ऑन कर लिया जरा, काफी सारा है ना, काफी सारा। सो आई थॉट कि थोड़ी सी वॉक हो जाए। Why not, sir? शेख साहब मिनिस्टर रहे आप, ठीक है, फेडरल मिनिस्टर भी रहे, इंडिपेंडेंट इलेक्शन लड़े, ज्यादा वोटा लै लीतियां, ठीक है, और पिछले 3-3.5 साल से आपने कोई पार्टी शार्टी भी ज्वाइन नहीं की, ठीक है, ऐसे ही। एंड अगर मैं सच्ची बात करूं तो बड़े क्रिटिकल आपके व्यूज थे अबाउट द प्रेजेंट गवर्नमेंट, पीटीआई गवर्नमेंट, ऐसे ही बड़े क्रिटिकल रहे आप। जहां पे तारीफ करनी होती थी कर देते थे आप, लेकिन ज्यादातर आप क्रिटिकल रहे। सो वो तो सारी चीजें हो गई। नाउ देयर इज अ डिफरेंट सिचुएशन, इट्स अ डिफरेंट एनवायरनमेंट नाउ। पीटीआई के अंदर से लोग इधर उधर होना शुरू हो गए, और ऑपोजिशन तो खैर कुछ भी नहीं कर सकी 3.5 साल उनका, इमरान खान साहब का, लेकिन एकदम ये एक वोल्केनो फटा और उसमें से जनाब अंदर से लोग जनाब इधर तितर बितर होना शुरू हो गए। इस सारी सिचुएशन में अगर आप नो कॉन्फिडेंस मूव का जो डी डे है उसको जरा जहन में रख लें, तो व्हाट डू यू थिंक इज गोइंग टू हैपन? इज इमरान खान गोइंग टू मेक इट और नो? देखिए रान साहब, अभी तो ये मेरी समझ में टू अर्ली टू मेक अ स्टेटमेंट कि कैन प्राइम मिनिस्टर सर्वाइव, क्या वो सर्वाइव कर सकते हैं इस वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस मोशन को या नहीं। इसलिए कि जो कंफ्यूजन की फिजा आपको इस वक्त सियासी माहौल में नजर आ रही है, ये जो डिफेक्टर्स हैं जो खान साहब की अपनी पार्टी के, जिनकी अपनी ग्रीवियंसेस भी हैं, वो एक कंफ्यूज सी सिचुएशन में है। अगर आप पिछले चंद दिनों के उनके व्यूज लें तो कोई खुल के बात नहीं हो रही, गो के अलहदगी का इजहार भी हो गया, मगर क्लैरिटी नहीं आ रही उनके एक्सप्रेशंस में। तो मैं ये समझता हूं कि ये जो फैसला होगा वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस का और इसका जो फेट होगा, ये आखिरी रात तक किसी को नहीं पता कि ये गेम किस तरफ जा सकती है। मैं ये समझता हूं कि अगर खान साहब अपने इन पार्टी के डिफेक्टर्स को ये क्लेम करते हैं कि इस वक्त तो खैर वो यही क्लेम करते हैं ना जी कि मुल्की मुफाद में और कौम के मुफाद में और गरीब के मुफाद में हम जा रहे हैं, बट एट द एंड ऑफ द डे दे ऑल हैव पर्सनल ग्रीवियंसेस, उनके अपने जाती मामलात हैं। कोई कहता है कि मेरे दामाद की जमीन पे कब्जा हुआ है, मुझे एंटरटेन नहीं किया, किसी की को प्रमोशंस थी, किसी के को फंड्स थे, इस तरह करके चीजें हैं। ये सारा लावा पकता रहा है पिछले 3-3.5 साल में। ये एक जनरल एटीट्यूड होता है क़यादत का कि वो किस तरीके से अपने साथ चलने वालों को लुक आफ्टर करती है। मसलन पीपल्स पार्टी के बारे में लोग कहते हैं कि वो अपने लोगों का जायज नाजायज ख्याल करते हैं, उनके साथ खड़े होते हैं। पीएमएल-एन के हवाले से जो है वो थोड़े से उनका है कि उस तरीके से नहीं खड़े होते। लोगों को इमरान खान से कुछ डिफरेंट तवक्को थी, मगर खान साहब ने भी बहुत से मौकों पे पिछले 3 सालों में अपने ही पार्टी के लोग, जिनमें कुछ अहम ओहदों पे थे, कुछ इतने अहम ओहदों पे नहीं थे मगर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल था उनका, जब उन्हें जरूरत पड़ी तो अपनी ही हुकूमत के अंदर उन्होंने अपने आप को बेआसरा, और वो कहते हैं ना पंजाबी में कि कंड ते लीडर खलोता नहीं सी। ये ग्रीवियंस सबसे ज्यादा तकलीफ दे होती है कि आपकी हुकूमत हो, आपका वजीर आजम हो, आपका चीफ मिनिस्टर हो, आप किसी ऐसे इशू में फंस जाएं जो अपैरेंटली आप कह सकते हैं कि जायज या नाजायज हो सकता है, मगर आपको वो सपोर्ट, वो हेल्प न मिल सके अपनी उस क़यादत से जिसके लिए आपने पिछले कई सालों से कुर्बानियां दी है। एक तवक्को होती है ना जी, वो आपको अपने लीडर से ही हो सकती है ऐसे हालात में। तो वो एक अंदर एक लावा पकता रहा कि वो सपोर्ट नहीं मिली। मैं एक बड़ी आपको मैं मिसाल दे देता हूं। तरीन साहब की मिसाल ले। तरीन साहब ने क्या नहीं किया खान साहब के लिए, हर तरह से अपने आप को अवेलेबल किया, अपने फाइनेंशियल रिसोर्सेज अवेलेबल। और फाइनेंशियल रिसोर्सेज सिर्फ आप ये ना देखें कि इसलिए अवेलेबल किए बिकॉज ही वॉज इन्वेस्टिंग इन अ पार्टी, इसलिए कि बिकॉज ही वॉज द पार्टी। उस वक्त जब मियां साहब वजीर आजम और मियां शहबाज शरीफ वजीर आला हों, एक कारोबारी, एक बिजनेस एंटिटी वो खड़े होकर हुकूमत वक्त को ललकारे किसी और उसके लिए, तो वो मेरे लिए इन्वेस्टमेंट नहीं है, वो एक उनका अपना
ایک خواب بھی ہے کہ جی ہم وی وانٹ ٹو ڈو سم تھنگ. تو اس آدمی کو آپ نے چھوڑ دیا, علیم خان کو. اب اس بحث میں نہ پڑے کہ اس وقت کے علیم خان کے اوپر کیا کیس تھا کیا نہیں. وہ یہی سمجھتا ہے کہ جس وقت مجھے سپورٹ چاہیے تھی مجھے بھی چھوڑ دیا, میرا بھی کچھ نہیں کیا. اس طرح کے بہت سے کیسز ہیں, بہت سے کیسز ہیں, اور یہ الٹیمیٹلی پھر اس صورت میں سامنے آ گئے. مگر بہت سے لوگ جو اس وقت ہوا کے پیچھے آئے تھے خان صاحب کے ساتھ, اب وہ یہ دوسری ہوا دیکھتے ہوئے یہ فیصلہ شاید کر رہے ہیں کہ ہم ووٹ آف نو کانفیڈنس کا حصہ بنے. مگر میں پھر کہوں گا کہ آخری رات تک یہ شور نہیں ہے کہ خان صاحب جو ہے وہ اس کو سروائیو کر جائیں گے یا پھر اس کا شکار ہو جائیں گے. So what you're trying to say is کہ سروائیول کی اگر میں بات کروں تو what you're trying to say is کہ you cannot predict nothing till the D-Day, till اس وقت تک آپ predict نہیں کریں. ون تھنگ از فور شور, جو خان صاحب کے اپنے ممبران چھوڑ کے جا رہے ہیں یہ موجب نہیں بن سکتے خان کو ہٹانے کا. This is interesting. یہ کیسے؟ یہ اپنے ذہن میں رکھیے. یہ کیسے؟ میں let me explain. یہ کہتے ہیں نا جی کہ ہم ووٹ ادھر ڈالیں گے تو آپ ہمیں ڈسکوالیفائی کر دیجیے گا, ڈی سیٹ کر دیجیے گا. اب وہ دن آ جاتا ہے, اسپیکر از دا باس, ہی از دا کنگ دیٹ ڈے. وہ اسی کی رولنگ چلنی ہے اس دن, آپ اس سے اختلاف کریں یا اس سے نہ کریں اس بات کو چھوڑیں, قانون یہی کہتا ہے. ٹھیک ہے, انہوں نے اپنی پوزیشن پارٹی نے واضح کر دی ہے کہ وہ کیا کرنے جا رہے ہیں. سو اس دن اگر وہ کوئی کنٹروورشل رولنگ دے دیتے ہیں جس میں وہ کہتے ہیں کہ یہ ووٹ نہیں مانا جائے گا ان کا, یا وہ ووٹ نہیں ڈالنے دیتے ہیں یا اس کو ایکسپٹ نہیں کرتے ہیں, تو وہ پھر آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے اس دن. یہ ذہن میں رکھیے گا. وہ کہتا ہے جی پھر بعد سانو ڈی سیٹ کر دینا, تو بعد جو مرضی کر لینا تسی اسپیکر دے نال. آپ میکسیمم یہی کر سکتے ہیں کہ آپ کسی عدالت میں جا کے چیلنج کر دیں کہ اسپیکر نے غلط کیا ہے. وہ تو وہ جا رہے ہیں. آپ ہاں یہی کر سکتے ہیں کہ آپ الیکشن کمیشن کے پاس چلے جائیں. لیکن وہ آرٹیکل 63(1)(a) پروبیبلی اس کی تشریح کے لیے تو سپریم کورٹ جا رہے ہیں. اچھی بات ہے, ایک آلریڈی فیصلہ موجود ہے 2011 کا سپریم کورٹ کا, جس میں ڈیفیکشنز کے حوالے سے تا حیات نااہلیاں ہیں. 5 ججز کا بینچ تھا جس میں وہ واضح طور پہ کہہ چکے تھے کہ جب تک کوئی لا امینڈ نہیں ہوتا تو ان دیز اسپیشل سرکمسٹانسز جو جائے گا وہ صرف سیٹ سے نہیں جائے گا, وہ پھر تا حیات فارغ ہو جائے گا unless the law is amended. سو اچھا, اب ناران صاحب اس کی ڈفرینٹ انٹرپریٹیشنز ہیں. بڑے بڑے لائرز ہیں آپ کے پروگرامز میں بیٹھتے ہیں, جو پرو پی ٹی آئی ہوگا اس کی انٹرپریٹیشن وہ اور طریقے سے کرے گا, جو پرو پی ایم پاکستان کا ریلیجیس آئیڈیالوجی. تو جب چاہتے ہوئے نہ چاہتے ہوئے سیکورٹی اسٹیٹس بھی ہیں دونوں, ٹھیک ہے. اگر سیکورٹی اسٹیٹ جو ہے, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ سیکورٹی اسٹیٹ جو ہے اس کے اندر انسٹیٹیوشن جو ہے وہ انوالو ہو جائے پالیٹکس میں, آئی ایم ناٹ سیئنگ دیٹ, میں بالکل وہ نہیں کہہ رہا. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ کیا آپ کے خیال میں اس انسٹیٹیوشن کو چیک اینڈ بیلنس رکھنے کی ضرورت ہے یا نہیں؟ دیکھیں دنیا میں جہاں بھی سیکورٹی اسٹیٹس ہیں, اور پاکستان از اے سیکورٹی اسٹیٹ, یہ کوئی کسی کو اچھا لگے یا نہ لگے, ان میں اگر انسٹیٹیوشن چیک اینڈ بیلنس کو فرام ٹائم ٹو ٹائم انشور نہیں کریں گے, میں یہ نہیں کہتا کہ آپ آگے ٹیک اوور کر لیں, بٹ ایک رول ہے, کردار ہے, وہ لیٹر اینڈ اسپرٹ میں, وہ تھیوری میں, وہ آن گراؤنڈ, وہ دنیا میں ہر جگہ موجود ہے. ان اداروں کے اس رول کو ڈینائی کرنا اپنے آپ سے جھوٹ بولنے کے مترادف ہے. اف یو وانٹ ٹو فول یور سیلف, آپ کا کوئی علاج نہیں ہے. سو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک لیجیٹیمیٹ رول ہے. اگر آپ اس رول کو مائنس کرنے کی کوشش کریں گے تو پھر پاکستان جیسی سیکورٹی اسٹیٹ میں آپ کو کیوس نظر آئے گا. مثلا رانا صاحب کو زیادہ بندے نے تسی مینوں اٹھا لو, میرے کو زیادہ بندے ہون گے تو میں کسی اور اٹھا لاں گا. یہ پھر گلی گلی تماشا ہر جگہ پہ ہو رہا ہوگا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس رول کو اگنور کرنا جو ہے نا, یہ نہ کسی کے پاس آپشن ہے سیکورٹی اسٹیٹ کے اندر. نیشنل سیکورٹی کونسل کی بڑی باتیں ہوتی رہی. نیشنل سیکورٹی کونسل پہ میں بات کرنا چاہوں گا کہ اگر اس کو فارمولیٹ کر لیا جائے ان ٹرو اسپرٹ, تو یہ جو چیک اینڈ بیلنس ہے یہ بھی رہے گا جس کی میں بات کر رہا ہوں. اور ایٹ دا ویری سیم ٹائم آپ کی 10 چیزیں ایسی ہیں جو لیگلائز ہو جائیں گی, ایک لیگل فریم ورک میں بن جائیں گی, آ جائیں گے. ایک بریک لے لوں, میں واپس آتا ہوں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. ویلکم بیک جی. اچھا, سیکورٹی اسٹیٹ کی بات ہو گئی اور پھر میں نے وہ نیشنل
सिक्योरिटी काउंसिल की बात की थी कि उसका एक फ्रेमवर्क अगर कॉन्स्टिट्यूशनली बना लिया जाए तो मेरे ख्याल में सबके लिए बेहतर है, उसमें कोई मजायका भी नहीं है। ठीक है, बिल्कुल नहीं। तो वो तो चले जो भी आता है वो कर ले, बेहतर है। सपोजिटली एक सिनेरियो पेंट कर लेते, सपोजिटली जैसे कि इस वक्त ऑपोजिशन कह रही है कि जनाब, और खासतौर पर पीपल्स पार्टी कह रही है कि हम प्राइम मिनिस्टर का कैंडिडेट पिच नहीं करेंगे। ठीक है, नो कॉन्फिडेंस मूव सपोजिटली कामयाब हो जाती है और पीटीआई जो है ना उसमें सरवाइव नहीं करती सपोजिटली। ठीक है, अब ऑपोजिशन ने एक सिनेरियो रखा हुआ है जनाब के शहबाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर होंगे और सब जमातें मिलके एक हुकूमत बना लेगी और फिर उसमें इलेक्टोरल रिफॉर्म्स होंगे और फिर इलेक्शन की तरफ जाएंगे। डू यू सी दैट हैपनिंग? क्योंकि सारी जमातें मिलके मतलब मिनिस्ट्रियां दा वंड पै जाना है, फिर उस जनाब कौन की बनेगा उसका वंड पेगा। सो ये सारी चीजें आपको होती नजर आती है स्मूथली। पहले तो हम इस पे बात कर चुके हैं कि क्या समझते हैं कि ये वोट ऑफ कॉन्फिडेंस नो कॉन्फिडेंस कब कामयाब होगी, ये तो हम अभी बात कर चुके हैं। ठीक, हम एज्यूम कर लेते हैं जी कि पीटीआई गवर्नमेंट चली जाती है और ये जो सारी ऑपोजिशन है इनको मौका मिल जाता है वहां आके गवर्नमेंट बनाने का। तो सवाल आपका यही है ना कि क्या गेन करेंगे ये? जी, मैं नहीं समझता डू यू सी दैट हैपनिंग स्मूथली? यानी कि सारी जगह पे बंदे प्लेस करनी, मिनिस्ट्रीज देनी, ये करना वो करना, गवर्नर ये प्रेसिडेंट है, गवर्नर है, सो सारी चीजें अगर जेहन में रखें आप, तो अगर डू यू सी दैट हैपनिंग स्मूथली? और हो सकता है कि नहीं हो सकता? आप मिनिस्टर रहे, इतनी हुकूमतें आपने गुजारी हैं, आपने मुशर्रफ साहब के दौर में भी रहे, तो मतलब क्या वर्केबल है? नहीं, मैं नहीं समझता कि ये इतना आसान होगा। अच्छा, मैं नामुमकिन नहीं कहता, मगर ये आसान बिल्कुल नहीं होगा, ये बहुत मुश्किल होगा। कीपिंग इन व्यू इन सारी पार्टियों के आपसी ताल्लुकात, कीपिंग इन व्यू कि अभी जो सेनेट में आपको याद होगा गिलानी साहब के इलेक्शन के बाद जो चेयरमैन के लिए पुट करना था कैंडिडेट, उस वक्त क्या हुआ? पीएमएलएन कहती रही कि हमारे साथ वादा किया गया था कि वो कैंडिडेट किसका होगा, और आपने देखा फिर क्या तमाशा बना। गो कि ये इलेक्शन जो है वो मिल के लड़े और बड़े जोश से लड़े, मगर उसके बाद क्या हुआ आप ये देखें ना, यूसुफ रजा गिलानी के सेनेटर बनने के लिए पीएमएलएन जो है वो एमएनएस को कमिटमेंट देती रही कि जनाब हम आपको टिकट देंगे इफ यू वोट फॉर गिलानी। मोहब्बत इतनी ज्यादा थी, मगर जैसे ही बिकेम द सेनेटर एंड द नेक्स्ट कैंडिडेट वाज टू बी पिच्ड, वहां पे लड़ाइयां शुरू हो। यही सिनेरियो होगा, आगे भी यही होगा। ये आपस में लड़ेंगे, ये हर अपॉइंटमेंट पे लड़ेंगे। देखें ना, दोनों पार्टीज का थोड़ा सा ऑब्जेक्टिव भी मुख्तलिफ है, विजन भी मुख्तलिफ है, माहौल भी मुख्तलिफ है। एक ये चाहते हैं कि फौरी इलेक्शन हो जाए, ये एमएलएन तो चाहती है कि एक दिन ना रहे गवर्नमेंट है। दूसरे ये चाहते हैं कि इलेक्शन ना हो, हमें को थोड़ा सा टाइम मिल जाए, उनके और ऑब्जेक्टिव्स हैं। तो मैं ये समझता हूं कि ये बिल्कुल इनके लिए आसान, ये आपस में लड़ेंगे। अच्छा, हर चीज के ऊपर लड़ेंगे, सिर्फ अपॉइंटमेंट्स पे नहीं। ये भाई कब तक चलाना है, रिफॉर्म्स क्या होंगी, रिफॉर्म्स जो ये रिफॉर्म्स कह रहे हैं, और रिफॉर्म्स में पीपल्स पार्टी को क्या फायदा होगा वो एक अलग कहानी है, पीएमएलएन को क्या फायदा होगा वो एक अलग कहानी है। विल इट बी रिफॉर्म्स और जस्ट अपने इलेक्शन को स्मूथ करने के लिए वो करना चाहेंगे? सो मैं नहीं समझता कि इन्हें कोई चीज बचेगी से मुराद है आपके प्रोग्राम्स में और मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में, खुसूसन आपके प्रोग्राम में पिछले 2-3 सालों से ये कह चुकी है पीएमएलएन और पीपल्स पार्टी के लोग कि अगर आज गवर्नमेंट चली जाती है तो हमें 18 महीने या 2-2.5 साल लग जाएंगे चीजों को ठीक करते करते। अगर आप आज गवर्नमेंट लेते हैं और फिर अगले 2.5 साल पाकिस्तानियों को यही सुनाते हैं जो इमरान खान साहब पिछले 3 साल से सुनाते रहे हैं कि पिछले ने जड़ा है वो तबाह कर छड़िया, मैनू टाइम लगेगा ठीक कर दे आया, उनका तो 1.5 साल रह गया है। अगर अपोजिशन ने भी हमें आके अगले 2.5-3 साल यही कहानी सुनानी है तो चेंज कहां हुआ, फायदा किसका हुआ, अपोजिशन में किसने गेन किया और अपोजिशन इससे क्या गेन कर सकती है? मैं ये समझता हूं कि ठीक तो ये कुछ नहीं कर सकते। ये माजरत अगर आप मुझसे इख्तलाफ करें तो मैं नहीं समझता कि आते साथ महंगाई नीचे चली जाएगी। बिल्कुल मैं बांगे दहल कह रहा हूं, आते साथ बिल्कुल महंगाई नीचे नहीं जाएगी। आप समझे कि एक दिन में गवर्नेंस ठीक हो जाएगी, ये भी मुमकिन नहीं है। तो होगा क्या कि हालात में कोई खास चेंज अवाम के लिए नहीं होगा, लोगों के लिए राणा साहब कोई खास चेंज नहीं होगा। हाँ, ऑपोजिशन के लिए क्या होगा, लड़ लुड़ के एक दूसरे के साथ बोल बाल के
بڑی بےودگی کے بعد یہ اپنے عہدے بھی اگر آپس میں بانٹ لیں گے تو پھر کیا ملا ان کو؟ کیونکہ الیکشن تو پھر بھی ٹائم پہ ہو جانا نا. الیکشن میں ٹائم کتنا رہ گیا اگر ٹائم پورا بھی کرے اسمبلی تو. ایک ہی چیز پازیٹو نظر آتی ہے جو شاید یہ سمجھتے ہیں, اب وہ کتنی پازیٹو ہے یہ تو وقت بتائے گا. اپوزیشن یہ سمجھتی ہے, اور خصوصاً اپوزیشن میں ایک پارٹی یہ سمجھتی ہے کہ پاکستان کی ایک سب سے بڑی اپوائنٹمنٹ جو بھی ڈیو ہے چند مہینوں میں, وہ ہم اپنی مرضی کی کر لیں گے. اور اگر ہم وہ اپوائنٹمنٹ اپنی مرضی کی کر لیں گے پروبیبلی, تو یہ سمجھتے ہیں کہ شاید حالات ان کے لیے سازگار ہو جائیں, پرسپشن ان کے الیکشن کے لیے بہتر ہو جائے, اور شاید ان کو کوئی بریدنگ سپیس مل جائے. گو کہ ہسٹری جو ہے وہ یہ بتاتی ہے کہ اس میں بہت سی ایسی مثالیں موجود ہیں کہ جنہوں نے اپنی مرضی کی اپوائنٹمنٹ ملی کی ہے ان کو تو بعد میں برید کرنے کا ہی موقع نہیں ملا. بریدنگ سپیس تو بڑی دور کی بات ہے. بٹ پرابیبلی دے تھنک the only positive thing they consider کہ ان کو مل سکتی ہے other than اپنی مرضی کی اپوائنٹمنٹ کے, میں نہیں سمجھتا کہ they can gain anything out of this right now. ایک اور چیز بھی تو ہو سکتی ہے کہ جو اتنا اپوزیشن جو یہ پریشر ماؤنٹ کیا ہوا ہے اپوزیشن نے گورنمنٹ کے اوپر, اور مطلب کہ ایک تو چلیں یہ اپوائنٹمنٹ والی بات آپ نے کر دی, ایک اور بھی تو ریزن ہو سکتا ہے کہ ہو سکتا ہے اگلے کچھ عرصے میں جو کہ ڈیلیور نہیں کر سکی پی ٹی آئی پچھلے 3.5 سال میں, یعنی کہ جو کیسز تھے ان کا نیٹ ریزلٹ ایز سچ نہیں نکلا. جو نعرہ لے کے آئی تھی نا پی ٹی آئی کہ جناب اکاؤنٹیبلٹی, اس میں سے نیٹ ریزلٹ ایز سچ نہیں نکلا. ٹھیک ہے, بندے بھی اندر کیے, پھر اس کے بعد جناب نیٹ ریزلٹ بھی نہ نکلے تو پھر وہ دیٹ گوز اگینسٹ یو. ٹھیک ہے نا. سو پروبیبلی مے بی اگلے 2-3 مہینوں میں یہ تو نہیں کہیں لوگ کنوکٹ ہونے تو نہیں جا رہے. جو اس وقت کیسوں کی پوزیشن تھی اور جس طریقے سے آج سے 4-5 مہینے پہلے سیریسلی گورنمنٹ نے ان کو پرسو کرنا شروع کیا, میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر یہ گورنمنٹ اب نہ جائے تو پھر اپوزیشن کی تمام پارٹیوں کے بہت سے ٹاپ رینکنگ کے لیڈرز کنوکٹ ہو جائیں گے, اور یہ اپوزیشن کو پتا ہے. دیکھیں میں سارا پریشر صرف اس لیے نہیں کرتا, مگر دس از آلسو ون آف دا بگ ریزنز کہ اگر اس وقت اس گورنمنٹ کا پنجابی کہنے ہیں جی ہوں تھی یہ سر نہ لاؤ تو تھوڑا سر لے لینا جی. اچھا ٹھیک ہے, چلے پھر لف پالیٹکس ہے اس میں چلتا ہے. سو الٹیمیٹلی دس از ناٹ اباؤٹ پیپل رانا صاحب. یہ کوئی عوام کی محبت میں یہ ووٹ آف نو کانفیڈنس نہیں ہو رہی, یہ ہر کسی کے اپنے اپنے انٹرسٹ ہیں اور وہ کہیں نہ کہیں جا کے کسی میجر انٹرسٹ کے ساتھ میچ ہوتے ہیں, جس کے بعد یہ اچانک. ورنہ آپ یاد کریں نا نون لیگ والے کیا کہتے تھے کہ جی ہم تو چاہتے ہیں کہ 5 سال پورے کریں, ہم تو نہیں چاہتے کہ یہاں سے جائیں. مریم نواز صاحبہ نے بار بار کہا, تو اچانک واٹ چینج. اچھا چلے ایک بات بتائیں, چلے ریلیف بھی نہیں مل سکتا عوام کو آئندہ. نہیں مجھے نہیں نظر آتا, یہ میری ذاتی رائے ہے, مجھے نظر نہیں آتا. چلے ایک پوائنٹ آپ نے یہاں پہ مینشن کر دیا ان ڈیپتھ ان ڈیٹیل جا کے کہ چلیں جی ہو سکتا ہے کہ آئندہ آنے والی گورنمنٹ اف کوئی آئندہ سینیریو چینج ہوتا ہے تو آئندہ آنے والی حکومت جو ہے وہ اپنی مرضی سے اپوائنٹمنٹس کر سکے گی. اور مجھے جو نظر آ رہا تھا وہ یہ تھا کہ آئندہ کچھ مہینوں میں بڑی پرسنالٹیز ہو سکتا ہے کنوکٹ ہو جائے. سو وہ کنوکشن اور وہ یہ ساری چیزیں ذہن میں رکھتے ہوئے آگے چلتے ہیں, اسی سینیریو کو آگے لے کے چلتے ہیں کہ نیا سینیریو آ گیا, نئی حکومت ان پلیس آ گئی ہے, اور مائنس پی ٹی آئی جیسے کہ اپوزیشن کہہ رہی ہے, مائنس پی ٹی آئی یہ سب لوگوں نے مل کے ایک حکومت بنا لی ہے. ریلیف اگر نہیں دے سک رہے عوام کو, اور اگر 1.5-2 سال کے بعد پھر الیکشنز کی طرف جاتے ہیں, ڈونٹ یو تھنک کہ عمران خان جو ہے وہ obvious بات ہے کہ کوئی اپوزیشن میں ہوگا, جیسے اپوزیشن اس وقت ہے وہ خاموش نہیں بیٹھتی, تو عمران خان کیسے خاموش بیٹھے گا؟ دیکھیں میں گو کہ آپ نے پہلے وہ اچیو نہیں کرے گا آنے والے الیکشن. میں خان صاحب کا کریٹک ہوں, مگر آبویسلی چھڑے ہی کوئی نہیں نا 3.5 سال بہت زیادہ. مگر میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک فیئر انالیسس جو ہے نا وہ سب کا رائٹ ہے. فیئر انالیسس میری سمجھ کے مطابق, میری ذاتی رائے میں یہ ہے کہ اگر یہ خان صاحب کو 5 سال پورے کرنے دیتے
تو خان صاحب کے لیے الیکشن میں جانا مشکل ہوتا ہے، اور ہر پارٹی کے لیے ہوتا ہے، ہر پارٹی کے لیے ہوتا ہے. خان صاحب کے لیے شاید زیادہ مشکلات ہوتی ہیں، مگر جس طریقے سے یہ خان صاحب کو ووٹ آف نو کانفیڈنس کے ذریعے نکالتے ہیں، اور اگر خان صاحب اس کو جو ہے وہ سروائیو نہیں کر پاتے اور نکل جاتے ہیں، یہ لوگ سال حکومت کرتے ہیں، ان کی آپس میں لڑائی ہو جاتی ہے، یہ نئی فوری اسمبلیاں ڈیزالو کرتے، وہ ریفارمز کے اوپر ایگری نہیں کر سکتے، اور سم ہاؤ جو بھی پرائم منسٹر ہوتا ہے وہ کام چل پڑتا ہے، اور وہ سال ایک جو ہے نا وہ حکومت چل جاتی ہے. خان جس طریقے سے پچھلے 2-3 ہفتوں سے موبلائز کر رہا ہے چیزیں، اگر خاموش نہیں بیٹھتا اور اسی موبلائزیشن کو جاری رکھتا ہے تو یاد رکھیے گا کہ اگلے الیکشن میں پنجاب میں پھر پی ایم ایل این کے اینٹی جو بڑی میجر پارٹی کھڑی ہوگی وہ پاکستان تحریک انصاف ہوگی، پیپلز پارٹی نہیں ہوگی. اچھا، دیٹس انٹرسٹنگ. یہ کیوں؟ لیکن آپ یہ دیکھ رہے ہیں پچھلے 1-2 ہفتے سے اچانک آپ کا میڈیا سارا پیپلز پارٹی سندھ ہاؤس کی میزبانی تے بلاول نو ایسے ہو نہیں سکتا نا. دیکھیں جس کا نام آصف علی زرداری ہے، آصف علی زرداری صاحب جو ہے وہ کبھی بھی باہر نہ نکلتے جب ان کو یہ ایشورنس نہ ہوتی کہ وہ کچھ چیز اچیو کر لیں گے. سر ایشورنس میں آپ کو بتاتا ہوں، ایشورنس اس حد تک کی تو ان کو آپس میں انہوں نے ایک دوسرے کو دی ہیں کہ جناب ہم عمران کو ہٹا لیں گے، تم صدر بن جانا، تم وزیر اعظم بن جانا، تم فلاں. کل اس تو بعد کہنے کیڑا دن ویکھیا رانا صاحب تے کیڑا نہیں. اتنی 1-1.5 سال پہلے کی ایشورنسز جو ہیں اس کی، یہ پولیٹیکل پارٹیز ہیں. یہ سینٹ کا الیکشن آپس میں اکٹھے ہو کے نہیں لڑ سکے گیلانی والا، اس کے ساتھ کیا تماشا ہوا بعد میں. تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ونس دے اچیو دا ٹارگیٹ آف ٹیکنگ پرائم منسٹر آؤٹ تو پھر اس کے بعد سال تک بھی ان کے معاملات ویسے ہی رہیں گے. انہوں نے آپس میں لڑنا ہے. کل ایک بریک لے لوں، ایک بریک لے لوں، واپس آتا ہوں جی ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک جی. اور شیخ صاحب چلے، یہ تو سینیریو ہو گیا کہ عمران خان صاحب نہیں ہے، چلے گئے، اور سپوزڈلی نو کانفیڈنس موو کامیاب ہوگی. ایک نیا سینیریو اس کی طرف چلتے ہیں. اگر عمران خان صاحب سروائیو کر جاتے ہیں، ان کی گورنمنٹ سروائیو کر جاتی ہے، دین واٹس گوئنگ ٹو ہیپن؟ دیکھیں رانا صاحب، میں نے کچھ لوگوں کو تجزیہ کرتے سنا. عام رائے بندے آج کل آپ کو پتا ہے تجزیے پھینک دیتے ہیں کہ وہ جی اگر خان سروائیو کر گیا تو خان ول بی اے ویکر پرائم منسٹر، تو بڑے جی کوئی ریٹ نہیں رہ جائے گی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر خان اس موو کو، اس ووٹ آف نو کانفیڈنس کو سروائیو کر جاتا ہے تو ایک تو خان ول بی مور اگریسو. وہ آلریڈی اپنا ایجنڈا بتا چکا ہے کہ میں بچ گیا تو میں کی کروں گا. میں نے آپ کو آلریڈی کہا کہ خدشہ تھا کہ بہت سے لیڈر کنوکٹ ہو جائیں گے، تو وہ جو خدشہ تھا وہ حقیقت میں بدل جائے گا. وہ کنوکشنز جو ہیں 1 by 1 ہونی شروع ہو جائیں گی. اس کے بعد خان ایک طرف تو کنوکشن والا کام شروع ہو جائے گا، دوسری طرف الیکشنئرنگ شروع ہو جائے گی. کیا ارلی الیکشن خان صاحب بالکل. خان 6ویں-7ویں مہینے خان نے کہنا اے میں اسمبلی توڑ رہا جی، آ جاؤ میدان دے وچ. اچھا. اور اس کا میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کو سروائیو کرنے کے بعد he will be a stronger prime minister, stronger than he is right now. اچھا. اس وقت تو بے بس نظر آتے ہیں نا. اس وقت تو بحیثیت حکومت و عوام میں چلے گئے ہیں، بحیثیت حکومت وہ لوگوں کو ایڈریس کر رہے ہیں. دیٹ مینز یہ سائڈ ویک ہے پارلیمنٹ کے اینڈ پہ، گورنمنٹ کے اینڈ پہ، ایڈمنسٹریشن کے اینڈ پہ. مگر جیسے ہی وہ اس کرائسس سے نکلتے ہیں یہ زیادہ طاقتور ہو جائیں گے. طاقتور ہونے کے بعد پھر ان کا امتحان ہے دوسرا. ایک امتحان یہ ہے کہ اس وقت مووز کتنی سمارٹ ہے. دوسرا امتحان وہ ہوگا اگر یہ سروائیو کر جاتے ہیں کہ یہ کتنے عرصے بعد اسمبلی ڈیزالو کرتے ہیں. لیکن میرے جیسے لوگ تو کہہ رہے تھے کہ آپ ووٹ آف نو کانفیڈنس سے پہلے اسمبلی ڈیزالو کر دیں، ان کے پیش ہونے سے پہلے ڈیزالو کر دیں. میں تو ان لوگوں میں سے ہوں جو کہتے تھے کہ ڈیزالو کرو. ٹھیک ہے جی، بٹ بہرحال انہوں نے پیش کر دی ووٹ آف نو کانفیڈنس. سو یہ اسمبلی توڑ کے جب ارلی الیکشن اناؤنس کریں گے تو ان تمام پولیٹیکل پارٹیز کے اندر بھی ایک کیوس پیدا ہو جائے گا. کوئی ملک سے باہر ہے، کوئی عدالت میں ہے، کوئی کنوکٹ ہو گیا ہے. میسج موبلائز دیکھیں نہیں ہو رہے اس طریقے سے. نون لیگ اس وقت پنجاب کی سب سے بڑی پارٹی ہے. اگر آپ اپوزیشن کی پارٹیوں کے اندر دیکھیں تو بلاول بھٹو زرداری صاحب کہاں سے چلتے ہیں اور کہاں میسج کو موبلائز کر کے کہاں پہنچ جاتے ہیں. اس دوران آپ نے پی ایم ایل این کی موبلائزیشن دیکھی نہیں ہو رہی ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اچانک جب آپ خود پرسنل کرائسس میں ہوں گے
ऑपोजिशन एज एन लीडरशिप और ऊपर से एक इलेक्शन इंपोज कर दिया जाएगा, यू विल बी कॉट बाय सरप्राइज, आपके लिए मुश्किल हो जाएगा। तो मैं ये समझता हूं कि उस सूरत में खान और पीटीआई के लिए बेहतर होगा कि जो अपने मामलात हैं वो तय करके तो उसके बाद इलेक्शन अनाउंस कर दें। व्हाट आर द चांसेस कि देखिए ना, एक बड़ा डाई हार्ड किस्म का वर्कर था जहांगीर तरीन, ठीक है, और उसी की वजह से, उसी के बंदों की वजह से मेन जो इश्यूज खड़े हो रहे हैं इस वक्त हो रहे हैं। और जैसे मैंने पहले कहा था कि ऑपोजिशन एज सच टफ टाइम नहीं दे सकी 3.5 साल में इमरान खान को, जो इस वक्त फ्रॉम विद इन द पार्टी जो एक नया इशू खड़ा हुआ है, वॉल्केनो जो फटा है। तो आपके ख्याल में कल को इमरान खान साहब और जहांगीर तरीन साहब के कोई मामलात या उनके जो रिलेशनशिप है जो अभी बहुत रॉकी है, वो कोई स्मूथ हो सकता है? देखें पर्सनल रिलेशनशिप्स जो है वो डैमेज तो काफी हुई है। खान साहब ने तरीन साहब के साथ ज्यादती तो बड़ी की है, मगर सर्वाइवल जो है वो भी अपने ज़हन में रखिएगा ना जी। अगर वो सर्वाइवल होता है तो तरीन का वापस आना भी उसके साथ वो लाजिम मजलूम है। पर्सनल रिलेशनशिप्स मेंड हो जाती हैं, उन पे काम होता है। मैं ये समझता हूं कि अगर खान थोड़ी सी हिम्मत करेगा तो तरीन के साथ मामलात बेहतर हो जाएंगे। तरीन साहब PMLN के साथ भी रहे हैं, याद रखिएगा, उन्होंने अपनी सियासत शुरू की वहां से, वो PMLN की क़यादत के बड़े करीब रहे हैं। ही वॉज एडवाइजर टू द चीफ मिनिस्टर मियां शहबाज शरीफ ऑन एग्रीकल्चर या नवाज शरीफ, इफ आई कुड करेक्टली रिमेंबर। वो उनको भी जानते हैं बेहतर तरीके से, और जानने के बाद PMLQ की हुकूमत में रहने के बाद, जनरल मुशर्रफ के साथ रहने के बाद, अल्टीमेटली मियां साहबान की गवर्नमेंट के दौर में ही डिसाइडेड टू साइड विद इमरान खान। तो मैं ये समझता हूं कि चीजें खराब तो हुई हैं, डैमेज भी हुई हैं, मगर तरीन साहब के साथ मामलात बेहतर हो सकते हैं और जो तरीन साहब के MNAs MPs हैं वो वापस आ जाएंगे। सो आप ये कह रहे हैं कि ये है, अगर खान सर्वाइव कर जाता है, मैं उसकी बात, नो कॉन्फ्रेंस मूव सर्वाइव कर, वही सिनेरियो, लेकिन सब इलेक्शन में चले जाएंगे, सारों ने अपने मामलात सीधे करने। वो वेव बन सकती है जो पहले बनी थी? नहीं, सवाल ही पैदा नहीं बन सकती ना, वो सवाल, तो जो पहले वेव बनी थी PTI की वो नहीं बन सकती। देखिए ना, ये जो डिफेक्टर्स हैं इनमें कुछ तो सिर्फ शौक से गए हैं, कुछ अगले इलेक्शन की हवा देख के गए हैं, कुछ जेन्युइन ग्रीवेंसेस पे भी गए हैं, ठीक है जी। कुछ होंगे गंदे अंडे होंगे जिन्होंने पता नहीं अपने मामलात सीधे किए होंगे, मगर कुछ की जेन्युइन ग्रीवेंसेस भी हैं। तो जेन्युइन ग्रीवेंसेस राणा साहब सिर्फ MNAs की नहीं है, बहुत से पार्टी वर्कर पुराने वो भी हैं जिनको ये तकलीफ है कि खान ने उनको लुक आफ्टर नहीं किया। सो वो जो जज्बा है वो फिर नहीं रहता अगले इलेक्शन में उस तरीके से, जब आप अपने वर्कर के पीछे नहीं खड़े होते, जब आप अपने वर्कर की जब थापड़ा नहीं देते ना जी, वो फिर उस तरीके ना लड़ना नहीं इलेक्शन जाके जिसमें लड़ना चाहिए, वो वेव तो अब आप ना तवक्को रखें जी। तो फिर अगर वो वेव अगर हम तवक्को ना रखें, जो ठीक है, फेयर इनफ, बड़ी रियलिस्टिक अप्रोच है, वो वेव तो शायद ना बने आइंदा आने वाले नहीं, मुमकिन नहीं PTI के लिए। बट देन अगेन आइंदा इलेक्शन में डू यू सी PTI गेटिंग लाइक मेजॉरिटी सीट्स, यस और नो? देखिए, अब ये तो बहुत अर्ली प्रोडिक्शन है, मैं नहीं समझता कि वो मेजॉरिटी इंश्योर करनी इतनी आसान होगी। ये डिपेंड करेगा कि उस वक्त इनके एलाइज कौन होंगे, और वो डिपेंड करेगा कि जो हेल्प उनको पिछले इलेक्शन में मिली है क्या इस दफा मिलेगी या नहीं मिलेगी। मगर ये जो इस वक्त बताया जा रहा है ना कि बिल्कुल जीरो हो जाएगा और PTI खत्म हो जाएगी, ये सारा क्राइसिस क्रिएट करके ऑपोजिशन ने PTI के लिए अगले इलेक्शन में स्पेस पैदा कर दी। आप देखें ना, पिछले 2 हफ्तों से आप चैनल्स, TV प्रोग्राम्स वाले जो हैं, वो कोई महंगाई डिस्कस नहीं हो रही। अवाम भी TV के साथ लग के बैठी है सिर्फ ये देखने के लिए कि अब पीपल्स पार्टी क्या करती है, PTI क्या करती है, नून लीग क्या करती है, और उन्होंने भी महंगाई महसूस नहीं हो रही। ये हमारी कौम इसी तरह है कि ये जब एक चीज में जो है वो जुड़ जाते हैं, इनको अपने मसाइल, अपनी मुसीबतें सब भूल जाती है। पॉलिटिकल शॉर्ट मेमोरीज राणा साहब, या बिल्कुल शॉर्ट मेमोरीज है, और साल 1.5 साल तो बाद की होना है, वो उस वेले तक लोग काफी मैं तुम दसा, इसलिए लोग देखें जब ऑपोजिशन कह रही है ना कि माइनस PTI आप वो सारा, तो ये एस्टैब्लिश करने की कोशिश कर रहे हैं कि अगले इलेक्शन में PTI एक इररेलेवेंट एंटिटी होगी। ऑपोजिशन ये परसेप्शन बना रही है, बट ऑपोजिशन ने ये क्राइसिस पैदा करके PTI को अगले इलेक्शन में रेलेवेंट कर दिया। अच्छा, एक चीज समझाए
کہ ابھی دیکھیں سچویشن جو ہے تو بالکل کلیئرٹی آ گئی، سارا ہم نے جو ڈسکس ایسے کر لیا، دونوں سینیریوز ڈسکس کر ایسے لیے. مجھے ایک بات یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ پولیٹیکل انسرٹینٹی جس بھی ملک میں ہو، obviously اس کا فائدہ جو ہوتا ہے وہ تو ان ایلیمنٹس کو ہوتا ہے جو چاہتے ہیں کہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہو ملک کے اندر. اب اس پولیٹیکل انسرٹینٹی کو کیش بھی کیا جاتا ہے، ٹیپ کیا جاتا ہے ان لوگوں کی طرف سے، ان ایلیمنٹس کی طرف سے. لیکن میں آپ کا سوال میری گزارش سنیں، اب وہ تو سامنے نظر آ رہا ہے، اور جتنا یہ ڈریگ ہوتا جائے گا، ٹھیک ہے پولیٹیکل مووز ہیں، خان صاحب اپنی موو کھیلیں گے، اپوزیشن اپنی موو کھیلے گی، اپوزیشن اپنی اسٹریٹجی ایوالو کرے گی، خان صاحب اپنی اسٹریٹجی ایوالو کریں گے. بٹ دین اگین گل تو پھر اتھی آ کے مکی کہ ملک جڑا ہے وہ تو پھر کوئی حل نہیں. دیکھیں میری بات اس پاس انٹرسٹ اللہ کرے کہ یہ جو بھی یہ سارے کرائسس ہیں اس کا اینڈ کا فیصلہ پاکستان کے حق میں ہو اور کسی کے حق میں نہ ہو. مگر ہوتا یہ ہے اس وقت تو بڑا بیانات، ٹویٹ، فیس بکس، عدالت بڑا کانسٹیٹیوشنلی چل رہے ہیں. خان صاحب بھی جلسے کر رہے ہیں، وہاں سے بیان آ رہے ہیں، اپوزیشن عدالت میں جا رہی ہے، بڑا جناب قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے. مگر یہ جو دھمکیاں دے رہے ہیں کہ ہم اس تاریخ کو اتنے ہزار بندے لے آئیں گے، ہم اتنے لاکھ بندے لے آئیں گے، اگر اس قسم کا کوئی کلیش، کنفرنٹیشن، ایسی اگریسو صورتحال بنتی ہے اور چیزیں آمنے سامنے ہوتی ہیں، تو میں ان دونوں دھڑوں کو، گورنمنٹ کو بھی اور اپوزیشن کو بھی، تمام پارٹیز کو یہ بتاتا چلوں کہ آپ یہ مت سمجھیں کہ جسٹ بیکاز آپ لوگ جو ہے وہ بیک ڈور چینلز پہ اسٹیبلشمنٹ سے ملاقاتیں کرتے پھر رہے ہیں، اس لیے دیٹ اپرچونٹی ول ناٹ بی ٹیپڈ. اسٹیبلشمنٹ کسی سے ملاقاتیں نہیں کر رہی. میں ایک بات کر رہا ہوں جی، ٹھیک ہے، کہنے کا یہ مقصد ہے